الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين خير المبشرين والمنذرين شفيع المذنبين المخاطب طه وياسين النبي مؤيد ورسول المصدق أبي القاسم محمد صل على محمد وعلى الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المبين وهو الصادقين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا تمام حمد و ثنا اس پروردگار عالم کے لیے کہ جو لائی کے حمد و ثنا ہے جس کی ہم ہمہ گیر ہے جس کی عظمت و شان بلند ہے جس کی نعمتوں سے کسی کا دامن خالی نہیں نہ اس کی مغفرت سے کوئی مانگ تمام حمد و ثنا اس پروردگار عالم کے لیے کہ جس نے حمد کو اپنے ذکر کا افتتاحیہ قرار دیا بے شک بابرکت ہے وہ پروردگار کہ جس کی ذات تک ہمتوں کی بلندیاں پہنچ نہیں سکتی اور عقل و فہم کی ذہانتیں اسے پا نہیں سکتی شکر ہے اس خدا کا کہ جو اپنے فضل و کرم کا دامن پھیلائے ہوئے ہے اور اپنی جود و عطا کا ہاتھ بڑھائے ہوئے ہے اور لاکھوں درود و سلام بھیجتے ہیں اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محمد و اور آپ کی آل پر کہ جو امت کے لیے سمان شفاعت اور دین کے لیے روشن مینار ہیں بے شک یہ محمد و آل محمد ہی وہ ہستیاں ہیں کہ جنہیں پیدا کرتے ہی خود پیدا کرنے والا درود میں مصروف ہو گیا صلی اللہ محمد و آل محمد امینات آج میرا موضوع گفتگو ظاہر ہے امام حسین علیہ السلام ہے اور دیکھیں دنیا کا یہ دستور ہے کہ اگر کسی کے ہاں موت ہو جاتی ہے تو جو جتنا قریب تعلق رکھتا ہے وہ اتنے جلدی وہاں پہنچنے کی کوشش کرتا ہے اس سے ایک تو محبت کا بھی پتہ چلتا ہے اور جو جتنا دور ہوتا ہے خیر وہ بھی کوشش کرتا ہے کہ پہنچے اور پرسہ دے تسلی دے تعزیت پیش کرے ہم شکر گزار ہیں محمد و آل محمد کے کہ انہوں نے ہمیں توفیق دی کہ ہمیں اذن دیا کہ ہم کربلا میں آئے اور کربلا میں آ کر ان کو 72 کا بوسہ پیش کیا جناب سیدہ کو 72 کا بوسہ پیش کیا مولا علی کی خدمت میں اپنا بوسہ پیش کیا اور دعا وہ ہے کہ مولا ہمارے اس قلیل پرسے کو قبول کیجیے ہم آگے پرسہ تو ادا نہیں کر سکے لیکن ایک حقیر سی کوشش تھی جو ہم نے کی اور یہ بہت بڑا مرتبہ ہے کہ ہمیں مولا نے زائر امام حسین بنا دیا اور اگر ہم دیکھیں تو کتابوں میں دیکھیں زائر امام حسین کوئی معمولی منصب نہیں ہے بڑے فخر کی بات ہے اور بڑے شرف کی بات ہے کہ مولا نے ہمیں اذن دیا اور ہم زائر امام حسین بنے دیکھیں کوئی بھی دعا جو ہے نا اس وقت تک قبول نہیں ہوتی جب تک ہم محمد و آل محمد پہنچتے ہیں بالکل اسی طرح ہر عبادت
کا ثواب اس وقت تک نہیں لکھا جاتا جب تک ہم اس کی تکمیل نہ کر لیں. یعنی نماز کے لیے ہم اٹھے لیکن ہمارا اتنا ثواب شمار نہیں کیا جائے گا, اس کو اس وقت تک نماز نہیں لکھا جائے گا کہ نماز جب تک ہم پڑھ نہ لیں. ہو سکتا ہے کہ ہم نماز سے پلٹ جائیں, کسی کام میں مصروف ہو جائیں, ہو سکتا ہے کہ ہم نے وضو جو ہے وہ صحیح پرفارم نہیں کیا, تو نماز جو اس وقت تک نہیں لکھی جائے گی جب تک اس کی تکمیل نہ ہو جائے. بالکل اسی طرح روزہ, روزے کے لیے اٹھے جب تک ہم نیت نہ باندھ لیں, اور نیت باندھنے کے بعد بھی وہ پورا پیریڈ جو اس کا ہے فجر سے لے کے جو مغربین تک کا اس کا پیریڈ ہے اس کو پورا نہ کر لیں جب تک روزے کا ثواب نہیں لکھا جاتا. بالکل اسی طرح حج بھی ہے, حج میں جب تک ہم احرام نہ باندھ لیں اور حج پرفارم نہ کر لیں جب تک حج کا ثواب نہیں لکھا جاتا. لیکن ظاہر امام حسین وہ ہے کہ ادھر ہم کربلا کے لیے قدم اٹھاتے ہیں اور پروردگار عالم کہتا ہے کہ ثواب لکھنا شروع کرو. فرشتہ کہتا ہے کہ پروردگار عالم ابھی اس نے کربلا یہ پہنچا تو نہیں, ثواب کیوں لکھنے لگوں؟ تو بس پروردگار عالم کہتا ہے کہ اس نے چلنا شروع تو کر دیا. تو وہ کہتا ہے میں کیا لکھوں؟ کہتا ہے کہ جب ایک قدم اٹھائے تو ایک لاکھ حج لکھ, اور جب وہ قدم زمین پر رکھے تو ایک لاکھ عمرہ لے. سبحان اللہ. امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام صلی علی محمد و آل محمد. اگر میں امام حسین کی زیارت کی کربلا آنے کی فضیلت بیان کر دوں تو لوگ کونیوں کے بل کربلا آئیں. دیکھیں اتنا مقام و مرتبہ ہے زائر امام حسین کا. تو کسی نے مولا سے کہا کہ مولا آپ کے جد کے زائر کا کیا مقام و مرتبہ ہے؟ آپ نے فرمایا یہ کیا کم مقام و مرتبہ ہے کہ جب بروز محشر کو اٹھایا جائے گا تو اپنی مرضی کے 70 گناہگاروں کو جنت سے لے کے داخل ہو جائے گا. دیکھیں کیا مقام و مرتبہ زائر امام حسین کو مل رہا ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ یہ دیکھیے کہ ہم یہاں جناب فاطمہ زہرا کو مولا علی کو غصہ دینے آ رہے ہیں, اور بی بی فاطمہ وہ ہیں کہ وہ ہمیں ہر حال میں یاد رکھی ہوئی ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب مرنے کا وقت قریب آئے گا تو وہ سختی بھی آسان, اور دوسرے یہ کہ جب قبر میں دفن کر دیا جائے گا تو کہا جاتا ہے جو زائر امام حسین قبر میں دفن ہوگا اس کی ارد گرد کی 40 قبروں سے عذاب الہی اٹھا لیا جائے گا. سبحان اللہ. تو وہ اہل قبور جن پر عذاب ہو رہا ہوگا وہ فرشتوں سے پوچھیں گے کہ اے فرشتوں کیا ہماری کوئی نیکی کام آ گئی کہ ہماری قبروں سے عذاب الہی اٹھا لیا گیا؟ تو اس وقت فرشتے جواب دیں گے کہ کسی خوش فہمی میں نہ رہنا, تمہاری کوئی نیکی کام نہیں آئی. در حقیقت بات یہ ہے کہ آج زائر امام حسین قبرستان میں دفن ہوا ہے. پھر وہ اہل قبور کہیں گے کہ وہ تو اپنی قبر میں دفن ہوا ہے تو ہمارے اوپر سے عذاب الہی کیوں اٹھا لیا گیا؟ تو فرشتے کہیں گے کہ آج جناب فاطمہ زہرا اس کی قبر میں اس سے ملاقات کے لیے آ رہی ہے. تو دیکھیں یہ مقام و مرتبہ ہے زائر امام حسین کا. اگر ہم تاریخ میں دیکھیں تو مولا علی کو بی بی زینب اور بی بی ام کلثوم سے بہت محبت تھی. دیکھیں ہر باپ کو ہی اپنی بیٹیوں سے محبت ہوتی ہے, لیکن اگر بیٹیاں بی بی زینب اور ام کلثوم جیسی ہوں تو محبت اور بڑھ جاتی ہے. کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب آپ مدینے سے کوفہ منتقل ہو گئے تو آپ نے فرمایا بیٹا حسن مجھے بی بی زینب اور ام کلثوم بہت یاد آ رہے ہیں, ایسا کرو کہ بی بی زینب اور ام کلثوم کو کوفے لے کر آ جاؤ. امام حسن فرماتے ہیں بابا پورے خانوادے کو لے کر آ جاؤں؟ کہا ہاں بیٹا لے کر آ جاؤ, لیکن دیکھو ایک بات کا خیال رکھنا کہ رات کی تاریکی میں لے کر آنا, کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری بیٹیوں کے اوپر کسی کی نگاہ پڑے. تو دیکھیں امام حسن وہاں سے محملیں تیار کرتے ہیں, بڑے پردے کا اہتمام کیا جاتا ہے اور بیویوں کو لے کر رخصت ہوتے ہیں. جب کوفے پہنچتے ہیں تو کوفے کی سرحد پر پہنچ کر وہاں قافلہ روک دیتے ہیں اور مولا علی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. فرماتے ہیں بابا جان بیویاں آ گئی ہیں, اگر آپ کہیں تو لے کر آ جاؤں. مولا علی فرماتے ہیں بیٹا حسن رات کی تاریکی میں لے کے آنا, بس آپ نے منادی کرا دی کہ سب اپنے گھروں میں چلے جائیں اور کوئی اپنے
اپنے گھر سے باہر نہ نکلے کیونکہ نبی کی نواسیاں آ رہی ہیں، علی کی بیٹیاں آ رہی ہیں، بس مولا علی خود جناب زینب کے استقبال کے لیے گئے، اپنی بیٹیوں کے استقبال کے لیے گئے، اور پھر بی بی زینب کے اونٹ کی مہار لے کر آگے آگے چلے، آپ آگے آگے چلتے جاتے تھے، اور جو جو چوک اور گلی آتا جاتا تھا آپ فرماتے جاتے تھے کہ بیٹی زینب یہ دیکھو یہ کوفے کا چوک آ گیا، پردہ ہٹاؤ اور دیکھو یہ چوک ہے۔ بی بی زینب محمل کا پردہ ہٹاتی اور اس چوک کو دیکھتی، مولا علی پھر آگے بڑھتے، فرماتے زینب یہ کوفے کی گلی ہے، بی بی زینب پھر پردہ ہٹاتی، پھر کوفے کی گلی کو دیکھتی، پھر پردہ گرا دیتی، یہاں تک کہ مولا علی کوفے کے بازار میں آ گئے۔ آپ نے فرمایا بیٹی زینب دیکھو یہ کوفے کا بازار ہے۔ بس یہ سننا تھا کہ جناب زینب نے فرمایا بابا جان یہ کوفے کی گلی، یہ کوفے کا چوک اور یہ کوفے کا بازار آپ مجھے کیوں دکھا رہے ہیں، یہ تو آپ اپنے بیٹوں کو دکھائیے۔ بس مولا فرماتے ہیں زینب ایک دن ایسا آئے گا کہ تو سر برہنا رسن بستہ اسی بازار میں لائی جائے۔ تو بس بی بی زینب سوچتی ہیں کہ جس کا عباس جیسا بھائی کسی کی کیا مجال ہے کہ مجھے سر برہنا دے۔ لیکن عزاداران امام جب حضرت عباس اجازت لینے کے لیے آئے تو بس بی بی زینب نے فرمایا عباس بابا فرمایا کرتے تھے کہ زینب تو سر پر ہے نا رسم بستہ پھر آئی جائے گی، عباس آج تو اجازت لینے آیا ہے تو مجھے یقین ہو گیا کہ میں باد حسین سر پر ہے نا رسم بستہ بازاروں درباروں میں پھر آئی جاؤں گی۔ ہاں زاداران امام کہا جاتا ہے کہ باد حسین جب 11 محرم نمودار ہوئی تو ملونوں نے ہر سر کو کاٹا اور نو کے لیزر پر بلند کیا کہ جب سروں کو گنا گیا تو سر 71 تھے۔ ایک سپاہی کہنے لگا کہ ہم نے 72 مارے تھے، بس ایک سپاہی بولا کہ میں نے حسین کو خیمے کی جانب جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ بس عزاداران امام چار گھوڑے سوار ہاتھوں میں نیزہ لے کر نیزہ مارتے جاتے تھے، گھوڑے دوڑاتے جاتے تھے، اب جب وہ مقام آیا کہ اب جو نیزہ مارا نیزے کے ساتھ حضرت علی اصغر کا لاشا باہر آ گیا، بس ملونوں نے سر تب سے جدا کیا اور نوکے نیزہ پر بلند کر دیا۔ بی بی ام ربا دیکھ رہی ہے کہہ رہی ہے واہ مصیبت پاس کرا۔ عزاداران امام دیکھے ماں کی فطرت ہوتی ہے کہ بچے کی نشانی کو اپنے سینے سے لگا کر رکھتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ جب خیموں کو جلایا گیا تو ایک بی بی ایک کٹری لے کر ایک طرف کو ہونے لگی کہ ایک ملون نے گھوڑا دوڑانا شروع کر دیا، بی بی آگے آگے چلی ملون پیچھے پیچھے آیا کہ ایک مقام پہ جا کر بی بی رک گئی۔ کہا خبردار میرے قریب نہ آنا کہ میں حسین کا حرم ہوں۔ بس وہ ملون کہتا ہے کہ کٹری میری طرف پھینک دو، بی بی نے کٹری اسے دے دی۔ اب جو کٹری کھولی تو کیا دیکھا کہ حضرت علی اصغر